آج کے مسلمان ہر اعتبار سے کمزور ہے، عبادات سے لے کر ہر چیز میں دیکھیں آج کے مسلمان کمزور ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر جو لوگ آپ کا یہ بیان سنتے ہیں اور ان کو ترغیب ہوتی ہے اور وہ کرتے ہیں، تو کیا وہ ان کمزوریوں کے باوجود وہ انصاف کر پاتے ہیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے بتایا نا، جب کوئی مصیبت آپ کے سامنے ہو اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہ ہو، تو ایک ہی حل ہو اس کا، تو وہ حل تو اس کے علاوہ تو کوئی حل ہے نہیں۔ اب اگر آج کے نوجوانوں میں عدل نہیں ہے، بے دینی ہے، یہ نہیں پال سکتے، تو کیا ان عورتوں کو گھروں میں بوڑھا ہونے دیں، خودکشیاں کرنے دیں؟ یعنی جو طلاق یافتہ ہے اس کی شادی نہ ہو پھر کبھی بھی، میں یعنی بات کمپلیٹ کر لوں میں، کہ شادی نہ ہو کبھی بھی، نفسیاتی گولیاں کھا رہی ہیں۔ میں اگر آپ کو لسٹ پیش کر دوں ان خواتین کی جن کے کالز میرے پاس آ چکی ہیں، جو خودکشیاں کے خیالات آ رہے ہیں، جن کو والدین نے گھروں سے نکال دیا اور شوہر مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، لیکن اس لیے خلا نہیں لے رہی کہ ان کو پتہ ہے کہ کہیں اور شادی نہیں ہوگی۔ بھائی، نکاح کے بعد بھی تو بعض دفعہ دو نمبر آدمی مل جاتا ہے نا آپ کو، ان لڑکیوں کا کیا حل ہے؟ اگر مرد نااہل ہیں تو دو بیوی والا اگر نااہل ہے تو ایک بیوی والے بھی بہت سارے نااہل ہیں۔ اس کا حل یہ ہے کہ ان کی عورتیں ان سے طلاق لے کر کسی ایسے کی دوسری، تیسری، چوتھی بن جائیں جو اہل ہے۔ تو یہ یعنی اس کا آلٹرنیٹ نہیں ہے۔ تو اب اس کا حل یہ ہے کہ جو نااہل ہیں ان کو اہل بننے کی ترغیب دی جائے، ان کو عدل کی کہ بھائی آپ نے جب دوسری کرنی ہے تو اس میں آپ پہلی کو نہ بھول جائیں، اس کے حقوق کا خیال رکھیں، اور اگر آپ کا ارادہ ہی نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے حلال نہیں ہے۔ تو قرآن نے صاف کہہ دیا نا کہ اگر تم عدل نہیں کرو گے تو حلال۔ یہ تو ساری تقریر ان لوگوں کے لیے جو عدل کریں گے، لیکن یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ آج کے نوجوان میں صلاحیت نہیں ہے، یہ غلط ہے۔ بہت کچھ کرنے کی صلاحیت ہے، اور میں سمجھتا ہوں چار چار بیویاں پالنے کی آج کے نوجوان میں صلاحیت ہے، مگر ان کو کوئی اپریشیٹ کرنے والا نہیں ہے، گائیڈ کرنے والا نہیں ہے۔ وہ اس عمل کو عیاشی سمجھتے ہیں تو عیاشی کی نیت سے ہی کرتے ہیں۔ اگر ان کو بتایا جائے یہ پیغمبروں کی سنت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سامنے رکھو، اگر آپ نے عدل نہیں کیا تو قیامت کے دن آپ کا آدھا دھڑ مفلوج ہوگا، اتنی سخت سزا ہے۔ اگر ان کو اس طرح سے آپ ترغیب دیں گے تو انشاءاللہ وہ کریں گے۔ اور میں تو نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ پہلی شادی کسی بیوہ سے یا طلاق یافتہ سے کریں، یہ اس کی علامت ہوگی کہ آپ اس عمل میں مخلص ہیں۔ لیکن لڑکے مانتے نہیں ہیں، پہلی ان کو چاہیے وہ 16 سال کی۔